बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत बड़ी और अहम खबर है। ईरान के बाद पाकिस्तान पर अफ़गानिस्तान की जानिब से हमला कर दिया गया है। इस हमले की क्या वजूहात हैं, इसकी तमाम तर तफसीलात आपको बताएंगे। जबकि दूसरी जानिब पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने अफ़गानिस्तान को दिया है करारा जवाब। पाकिस्तान की एयरफोर्स भी हरकत में आ गई है। क्या पाकिस्तानी एयरफोर्स की जानिब से अब अफ़गानिस्तान में दहशत गर्दों के अड्डों पर हमले शुरू कर दिए जाएंगे या नहीं, इसकी तमाम तर तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आप पे शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान के जो मगरबी बॉर्डर पे हालात काफ़ी ज़्यादा कशीदा हो चुके हैं। पहले ईरान के साथ पाकिस्तान का कॉन्फ्लिक्ट बना, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह वो मामलात बिल्कुल ठीक हो गए। लेकिन अब नाज़रीन, अफ़गानिस्तान से पाकिस्तान की जानिब फायर खोल दिया गया है। ये मार्टर गोले फायर किए गए, ये हैवी मशीन गन का इस्तेमाल किया गया और ये अचानक हुआ है। नाज़रीन, हो यूँ रहा था कि पाकिस्तान की जो मुसल्लह अफवाज हैं वो बॉर्डर फेंस को रिपेयर कर रही थी। आपको पता है कि अफ़गानिस्तान के साथ जो डेवरन लाइन है, जो कि इंटरनेशनल बॉर्डर है, उस पर पाकिस्तान ने दहशत गर्दी और स्मगलिंग को रोकने के लिए फेंस लगा रखी है, जिसके लिए पाकिस्तान ने बेशुमार कुर्बानियाँ भी दी हैं और बेतहाशा पैसा भी खर्च किया है ताकि पाकिस्तान का जो मगरबी बॉर्डर है वहाँ से दहशत गर्दी पाकिस्तान में ना आ सके। आपको पता है कि जितनी भी पाकिस्तान के अंदर मंशात दहशत गर्दी या फिर स्मगलिंग हो रही है वो हो रही थी अफ़गानिस्तान के रास्ते। एक तो पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने स्मगलिंग की रोकथाम के लिए जो बड़े इकदाम उठाए, उसके बाद आपने देखा कि जो डॉलर की कीमत को पर लगे हुए थे वो डॉलर नीचे आके गिरा। उसके बाद बाकायदा तौर पर जो रजिस्टर्ड और गैर रजिस्टर्ड जितने भी अफ़गान पनाहगज़ीन थे उनको वापस भेजने का फ़ैसला किया गया। नाज़रीन, होता ये था कि पहले पाकिस्तान के अंदर उनके सहूलतकार मौजूद होते थे और वो जो अफ़गान पनाहगज़ी हैं उनके रूप में होते थे और उनकी जानिब से पाकिस्तान के अंदर दहशत गर्दों को सहूलतकारी भी की जाती थी, उन्हें सरमाया दिया जाता था, उन्हें असलहा और गोला बारूद दिया जाता था, यानी हर किस्म की उनको फैसिलिटी प्रोवाइड की जाती थी। लेकिन अब क्या हुआ है कि जब से पाकिस्तान ने ये स्ट्रिक्ट एक्शन लेना शुरू किए हैं, दहशत गर्दों को और उनके सहूलतकारों को बिल्कुल किसी किस्म की छूट ना देने का फ़ैसला किया है। बड़ी तादाद में जो इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन है उनको अंजाम दिया जा रहा है, जिसमें बड़ी तादाद में दहशत गर्द न सिर्फ जहन्नुम वासिल हो रहे हैं बल्कि पकड़े भी जा रहे हैं। और पकड़े गए दहशत गर्दों से जो इन्फॉर्मेशन मिलती है उस इन्फॉर्मेशन की रोशनी में जब ऑपरेशंस किए जाते हैं तो मज़ीद कामयाबियाँ हाथ आती हैं। अब नाज़रीन, जो अफ़गानिस्तान है उसको तकलीफ़ ये है कि जो भी उनकी रोज़ी रोटी चल रही थी वो, आपने देखा होगा कि पिछले कुछ अरसे में अफ़गानिस्तान के अंदर उनका जो अफ़गानी रुपया है वो हुआ तगड़ा और पाकिस्तान का जो रुपया है वो कमज़ोर होता गया। उसकी वजह ये थी कि रोज़ाना की बुनियाद पर जितने भी डॉलर चाहिए होते थे वो पाकिस्तान से स्मगल होकर अफ़गानिस्तान में जाते थे और पाकिस्तान में जब रेट जो है वो उसका चढ़ जाता था तो वो वापस आ जाते थे। इसी तरह से जो दीगर अशिया हैं उनकी स्मगलिंग जो है वो भी पाकिस्तान से की जाती थी। तो जब से पाक फ़ौज के सिपह सलार जनरल आसिम मुनीर की जानिब से स्ट्रिक्ट एक्शन लिया गया है, जो अफ़गान ट्रांजिट ट्रेड है उसके ऊपर चेक रखा गया है, तो उसके बाद से जो स्मगलर हैं उनकी तो दुकानदारी बंद हो गई है और फिर दहशतगर्द जो कि असलहा और गोला बारूद और मंशात पाकिस्तान के अंदर स्मगल करते थे वो भी बंद होगी। अब उनको तकलीफ़ ये है कि इन इलाकों के अंदर वो जो बॉर्डर फेंस होती है उसको काट देते हैं। अब पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज जब उस जो कटी हुई फेंस को रिपेयर कर रहे थे तो अफ़गानिस्तान की जो फ़ौज है उसकी जानिब से फायर खोल दिया गया। अब जो फायर खोला गया तो पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने उसका मुंह तोड़ जवाब दिया, जिसकी वीडियो भी जारी की गई। देखा जा सकता है कि मुतअद्दिद ठिकाने अफ़गानिस्तान के अंदर तबाह भी हुए हैं और अफ़गानिस्तान की फ़ौज जो है उसको भी भारी नुकसान उठाना पड़ा। सवाल ये पैदा होता है कि आखिर पाकिस्तान के मगरबी बॉर्डर पर सुकून क्यों नहीं है, तो उसकी हमने आपको वाज़ेह मिसाल दी। जिस तरह से अफ़गानिस्तान और अमेरिका और इसराइल की दुम पे पाँव आ जाता है जब भी कोई दहशत गर्दों के ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाती है। नाज़रीन, यही वो चीज़ है जो पाकिस्तान के अंदर ना तो अमन कायम होने देती है,
کہ اور نہ ہی پاکستان کے اندر یہ حالات کو سٹیبل ہونے دیتی ہے، کیونکہ انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ یہاں پہ بیٹھ کے بھارت کے ذریعے اس افغانستان میں دہشت گردوں کو نہ صرف فنڈنگ فراہم کر رہی ہے بلکہ ان کو ٹریننگ اور اسلحہ اور گولہ بارود بھی دے رہی ہے۔ انٹرنیشنل سطح پہ جو ہے وہ اس چیز کو ریکگنائز کیا جا چکا ہے کہ افغانستان سے دہشت گرد پاکستان میں آ رہے ہیں، اور اس کے بعد پاکستان نے جو ایران کے اندر اٹیک کیا تھا جہاں پہ BLA اور BLF کے کیمپس موجود تھے، تو ناظرین اب پاکستان کو کچھ جو ہے وہ اہم ترین اقدامات کرنے کی ضرورت ہے۔ اب ناظرین جو ضرورت یہ تھی کہ پاکستان افغانستان کے اندر موجود جو دہشت گردوں کے ٹھکانے ہیں وہاں پہ اٹیک کیے جاتے ہیں، اگر ایران کی جانب سے حملے کیے جا سکتے ہیں۔ پاکستان متعدد مرتبہ افغانستان کی قیادت کو کہہ چکا ہے کہ وہ افغانستان سے پاکستان میں آنے والے جو دہشت گرد گروپ ہیں ان کے خلاف کارروائیاں کریں، لیکن ناظرین افغانستان کی حکومت بھی شاید بے بس ہے، یا افغانستان کی حکومت ان کو باقاعدہ طور پہ ان کے لوپ کے اندر ہے اور وہ باقاعدہ طور پہ ان کو پاکستان کے خلاف لانچ کرتے ہیں۔ اس کا اندازہ تو اسی بات سے ہو سکتا ہے کہ دیکھیں اب افغانستان کی جو فوج ہے، جو ان کی سیکیورٹی بارڈر سیکیورٹی فورسز ہے، انہوں نے خواہ پاکستان کے اوپر فائر کھول دیا۔ اب فینسنگ لگائی کس لیے گئی ہے کہ پاکستان جو ہے اس کے اندر امن رہے، اور پاکستان نے ناظرین اس میں یہ جو 2600 کلومیٹر سے زیادہ کی فینس ہے اس کو لگانے میں بے تحاشا پیسہ خرچ کیا ہے، اور وہاں پہ جو فوجی قلعے ہیں ان کے اوپر حملے ہوتے رہے۔ اس کے علاوہ ناظرین جو دہشت گرد ہیں وہ باڑ کاٹ کر اندر گھسنے کی کوشش کرتے ہیں، تو باجوڑ کا جو علاقہ ہے یہ چونکہ بالکل بارڈر بنتا ہے اور وہاں پہ حالات خراب کرنے کی دشمن کوشش کر رہا ہے، تو پاکستان کی مسلح افواج کو جس طرح سے انہوں نے ایران میں آپریشن کیا تھا، تو اسی طرح سے پاکستان ایئر فورس کو افغانستان کے اندر موجود جو دہشت گردوں کے اڈے ہیں ان پہ بھی اٹیک کرنے کی ضرورت ہے، اور اس کے بعد افغانستان کو بھی اوقات میں رکھنے کی ضرورت ہے۔ ناظرین ہوتا یہ ہے کہ جب تک آپ خاموش بیٹھے رہتے ہیں، آپ بالکل سفارتی زبان استعمال کرتے ہیں، تو کچھ کہتے ہیں کہ لاتوں کے بھوت باتوں سے نہیں مانتے۔ ہم اس بات پہ یقین رکھتے ہیں کہ جتنے بھی ہمسایہ ممالک ہیں ان کے ساتھ پاکستان اچھے تعلقات چاہتا ہے، پاکستان ان کے ساتھ اچھے تعلقات رکھنا چاہتا ہے۔ افغانستان ہمارا اسلامی برادر ملک ہے، لیکن افسوسناک بات یہ ہے کہ جب سے طالبان کی حکومت آئی ہے، پاکستان تو یہ سمجھ رہا تھا کہ طالبان کی حکومت آئے گی تو پاکستان کو ٹھنڈی ہوائیں آئیں گی، یہاں سے پاکستان کو کچھ سکون محسوس ہوگا، لیکن افسوسناک بات یہ ہے کہ افغانستان کے اندر جتنے بھی معاملات ہیں وہ آؤٹ آف کنٹرول ہیں، ان کے طالبان کی جو حکومت ہے ان کے کنٹرول میں نہیں ہے۔ جس علاقے کے اندر جو جتنا سٹرونگ ہے اس نے اسی حساب سے پرفارم کرنا شروع کیا ہوا ہے، اپنی مرضی سے ان علاقوں کے اندر انہوں نے اجارہ داری قائم کر رکھی ہے، اپنی مرضی سے وہ اسی طرح کے جو دہشت گرد گروپ ہیں ان کی مدد بھی کرتے ہیں، ان کو پناہ بھی دیتے ہیں، ان کو جائز ناجائز کاموں کے لیے، بھتہ خوری کے لیے، اغوا برائے تاوان کے لیے اور مختلف اللیگل کاموں کے لیے ان کو استعمال کرتے ہیں۔ تو ناظرین اب جو ہے وہ وقت آ گیا کہ پاکستان ذرا تھوڑا سا اس انداز سے پیش آئے جس انداز سے پیش آنے کی ضرورت ہے۔ یہ جو آئے روز ہم مغربی بارڈر سے لاشیں اٹھا رہے ہیں، مشرقی بارڈر پہ تو آلریڈی دشمن انتظار کر رہا ہے کہ پاکستان جو ہے وہ کہیں بیزی ہو، تو پاکستان کو ایک سالڈ سٹیپ لینے کی ضرورت ہے۔ پاکستان کو اسی طرز کا پہلے تو انہیں بتائیں، تمام حجت کرنا چاہیے، آپ انہیں بتائیں اور ان کو ساری انفارمیشن دیں، اور پھر انٹرنیشنل کمیونٹی کو لوپ میں لیں، اور اگر نہیں پھر باز آتا تو پھر پاکستان کو اپنی سیکیورٹی کے اوپر کوئی کمپرومائز نہیں کرنا چاہیے۔ جو افغانستان کی فوج ہے اس کو بھی تکلیف ہے، افغانستان کی جو بارڈر سیکیورٹی فورسز ہیں ناظرین وہ اسمگلروں کے ساتھ پورے وہ بھتے کے حصے دار ہوتے ہیں، اور انہوں نے ان کی روزی روٹی جو جن کی بارڈر کے اوپر ڈیوٹی لگ جاتی ہے نا ناظرین، یوں سمجھیے کہ اس کی تو 7 نسلیں جو ہیں 7 پشتیں وہ ان کی یوں کہہ لیں کہ ان کو کسی چیز کی ضرورت نہیں رہتی، اتنا پیسہ یہ اسمگلنگ سے کما لیتے ہیں اور اسمگلروں سے کما لیتے ہیں۔ تو ناظرین یہ اس وقت تازہ ترین اپڈیٹ چل رہی ہے، حالات کشیدہ ہیں، پاکستان کی جانب سے جواب دے دیا گیا، حالانکہ 2 دن پہلے افغانستان نے کہا جی کہ ایران کے ساتھ جو آپ کے تعلقات خراب ہوئے ہیں ہم بیٹھ کر بات کرنے کے لیے تیار ہیں۔ بھائی آپ اپنا تو قبلہ درست کریں، اپنی فوج کو تو کنٹرول کریں، آپ سے اپنی فوج کنٹرول نہیں ہو رہی ہے، ہمسایہ ملک کے خلاف نہ کوئی بات ہوتی ہے نہ کچھ ہوتی ہے، آپ فائر کھول دیتے ہیں، دہشت گردوں کو گھسانے کے لیے بعض اوقات انہیں کور دینے کے لیے بھی فائر کھول دیتے ہیں۔ تو افغانستان کو ان معاملات کی طرف توجہ دینی چاہیے، ایسا نہ ہو کہ پھر مغربی بارڈر پہ پاکستان جب ریٹیلیٹ کرے گا اور اس انداز سے کرے گا جس انداز سے بھارت کے ساتھ پیش آتا ہے تو پھر اچھا نہیں ہوگا، پھر دونوں ممالک کے لیے اچھا نہیں ہوگا۔ ناظرین اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ بارس۔